اللہ کا گھر، پہلا جملہ جانے لگا مجلس شروع ہو گئی، اللہ کا گھر جس کی خطابت کا منبر بن جائے اس کا نام کوئی نام ہمارا کہتے ہیں۔ اللہ کا گھر جس کی خطابت کا منبر بن جائے اس کمال کو سارے لوگ کیا کہتے ہیں ہمارے گھر کا امام، امام نے پکی بات امام زمانہ کہاں تشریف لائیں گے؟ بس بات شروع ہو گئی جی، آنا کی رے ایک اور میں دسنا جی سرکار اللہ اکبر، اور جس نے انتقام لینا ہے وہ وحدت کا مظہر بن گیا ہر ایک کو یہ موضوع پڑھنے کا موقع نہیں ملتا ہے، ہر ایک کو سننے کا ملتا نہیں ہے۔ میں نے سورہ بقرہ کی 210 نمبر آیت پڑھی ہے، ارشاد ہو رہا ہے اللہ تم لوگوں سے کتاب کا رہے جتنے بیٹھے ہو جتنے کھڑے ہو، اللہ تم سے قرآن میں کہہ رہا ہے الینظرون الا ان یاتیہم اللہ فی ظلال من النار، چاہے کنارے پہ بیٹھے ہو کہ اللہ بادلوں پر بیٹھ کے آ جائے۔ میں نے روایت بھی پڑھی، یہ ہم سائے کے سارے اللہ کا گھر دے اندر جاؤ تو قرآن چاہ لیا سورہ بقرہ تو 210 نمبر ہے ہر یم ضرور الا ان کاتب اللہ ہے فی ظلال من النار، کیسے انتظار میں بیٹھے ہو کہ اللہ بادلوں پر بیٹھ کے آ جائے۔ سیاہ میں حضرت کرا اللہ جس میں رکھتا ہے سارے لوگ نہیں لگتا، جب جس بھی نہیں لگتا تو پھر بادلوں پہ ایسے آئے گا آئے ہائے تو پھر جب اللہ کے سر نہیں لگتا تو بادلوں پہ ایسے آئے گا۔ میرے مولا سے پوچھا گیا اس آیت کی تفسیر کیا ہے، تعبیر کیا ہے، میرے نام کا تعبیر تعبیر رہا ہے بیٹھے ہیں لیکن اتنے بھی دور نہیں ہے، کیا کہہ رہے اللہ اس انتظار میں بیٹھے ہو اور روایت نہیں بس سورہ بقرہ جی 210 نمبر آئے تھے لائیو مجلس چاہیے تو لائیو چلا رہا ہوں انٹرنیٹ پہ قرآن سمے کے شخص ڈال کے دیکھے قرآن نہ بھی لائے گا یہی سر جگہ سے دیکھ سکتا ہے کیسے انتظار میں ہو کہ اللہ فاضلوں پر بیٹھ کے آ جائے۔ آنا مولا قائل میں ہے، اللہ منظر کشی کر رہا ہے، قائل کا آنا ہی میرا آ جا رہا ہے، میرا آنا ہے۔ تو مسجد کے پورے لکھ لو کہ سوال کریے اللہ ہے، سارے بولو اللہ ہے، کدی ویکھیا جی کدی آیا ہوگا غازی آباد
پھر مندے کیوں گئے؟ نبی آ گیا. لو جی پھر مسجد کے دروازے پہ لوگ دروازے کے پاس چاہیے سادہ دے لے رہے ہیں پیغام دینے لگا دے جرا پیغام دے بولے سمجھا کا شیلا بیٹھا ہے جرا مان دے لے سمجھا کا سادہ ہٹایا دے جرا دے کھاتے بارا دے سوڑا دے لے ہٹایا دے جرا دے ہو جا سکتا اللہ ہے پیاسر فیلوں کے پاس ایک دلیل ہے. ہم نے اللہ دیکھا نہیں, ہمیں سفاہ میں مصطفیٰ سے اتنا اعتبار ہے. مصطفیٰ نے کہہ دیا, ہم نے مصطفیٰ کے کہنے پہ نہ دیکھے خدا کو مان لیا. مسلمانوں زیادتی کی حد ہوگی, اللہ دیکھا نہیں مصطفیٰ کے کہنے پہ مانا, اسے نام تو موت کی ہوتی ہے. جس کا آج میں یہ غور فرمائے کہ نہیں, یہ صاحب غور فرمائے. آنا کس نے ہے جی؟ آنا میرے مولا قائم نے ہے. اللہ کا رہ انتظار میں تھا پھر اس میں پاس لوگ تھے. پھر سنو, آنا میرے مولا قائم نے ہے. اللہ کا رہ انتظار میں بیٹھے کہ میں اللہ بند والا ہوں ان کا, اور اس انتظار میں بیٹھے ہو کہ ملائکہ بادلوں پر آ جائے. یہ لو جی, جہاں بندہ موضوع سن رہا ہے رہ جاتا میں پہلا جملہ کہنے لگا. میرے مولا سے پوچھا گیا, یہاں تو اللہ سے مراد تو نہیں, اللہ تو جسم نہیں رکھتا. شیعہ میں حضر کرام کا بندہ کو جسم نہیں رکھتا, قائم کا آنا ہی اس کا آنا ہے. یہ قرآن جو کہہ رہا ہے ملائکہ کا تو کیسے انتظار میں بیٹھے ہیں کہ ملائکہ بھی فاطموں پر بیٹھ کے آ جائے. یہ ملائکہ کیا کرنے آئیں گے؟ میرے امام کہہ دے تمہارے ذہن میں یہ ہے کہ فرشتے آئیں گے. فرشتے نہیں, جیسے لہو قائم ہوگا پھر مار اللہ آسمانوں کے تابلوں کو لے رہا جائے. جتنے قائم میں صحابی ہیں ان کے سامنے جا کے کھڑے ہو جائے. قائم میں سپاہی آپ نے یار اتنی چیز کی ساتھ میں بھی نہیں بول رہے ہیں. پیچھے والا محلہ کیسے انتظار میں ہو کہ اللہ بادلوں پر آ جائے یا ملائکہ؟ ملائکہ سے مراد کیا ہے؟ ستار کے 313 313 اور جس کا صحابی اللہ کے نزدیک فرشتہ ہو. مولا قائم نے, یعنی جو امام ہوتا ہے وہی اس کا مظہر ہوتا ہے. سامنے امام ہوگا, غور فرمائے, سامنے امام ہوگا, مانا کون جائے گا؟ اللہ. سرکار کیا کہتے ہیں کس کا ہاتھ ہے بلا تشبیہ؟ اللہ کا ہاتھ قائم کا ہے. ہاتھ مولا قائم کا, وہ کہتا جی میرا ہاتھ ہے, یہی میں سمجھانے کی کوشش کر رہا ہوں. سامنے امام ہوگا قیامت والے دن, ہم نے جتنا علی علی کرے حسین حسین کرے ہم نے اٹھنا امام زمانہ کے ساتھ ہے. وہاں یہ نہیں دیکھا جائے گا پیچھے شیخ ہے ملک ہے چودھری ہے سید ہے خان ہے سفار ہے, دیکھا یہ جائے گا آگے کون ہے. اور جس کا سامنے امام زمانہ ہوگا اللہ قرآن میں کہہ رہا ہے یوم نبعث کل اناس بامامہم, جو جسے امام مانتا ہوگا. اچھا اب لینا امام نے انتقام, انتقام کس کا ہوگا؟ غور کرو غور کرو, کربلا کے میدان کو سمجھو. جو سرکار علم لے کے آئیں گے اس علم پہ جملہ لکھا ہوگا, اسی جملے سے پتہ چل جاتا ہے کہ انتقام کس کا ہوگا. سرکار قائم کے ہاتھ میں جو علم ہوگا نا اس پہ لکھا ہوگا السلام علیکم یا سار اللہ. کیا لکھا ہوگا؟ سار کسے کہتے ہیں؟ اے اللہ کے خون السلام علیکم یا سار اللہ وطن سار ہی, اے خون خدا, اے خون خدا کے پیچھے. معلوم ہو گیا کربلا کے میدان میں امامت کا قتل ہی حقیقت میں توحید کا قتل ہے.
ان پریشانوں کے بیٹھ گئے, ہوئے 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 اور شہادت تو اس لیے ملی نا جو جس سے عشق کرتا ہے. میں جملہ میں نے محرم میں کہا, جو بندے میرے محرم میں تھے غور سے سنو, اللہ نے اپنے محمد مصطفیٰ سے عشق کیا, اسے اپنے پاس بلایا, جو جس سے عشق کرتا ہے اسے اپنے پاس بلاتا ہے, اللہ نے عشق کیا محمد سے اسے عشق میں بلایا, اسے عشق کیا اللہ سے, آئے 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 لینا ہے سار اللہ. سار کہتے ہیں خون کو, کیا کربلا کے میدان میں نعوذ باللہ شہید ہو گیا؟ نہیں, جو نمائندہ توحید ہوتا ہے وہ مظہر توحید ہوتا ہے. میں وہ پیغام دے رہا ہوں جس پہ کسی شیعہ سنی کسی کی ضرورت ہی نہیں مجھے اٹھا سکے, جو توحید کا نمائندہ ہوتا ہے وہ اس کا مظہر ہوتا ہے, اس کا مظہر بن کے میدان میں آتا ہے, اس کا قتل گویا توحید کا قتل ہے. اب امام بدلہ لیں گے, سرکار اللہ قرآن میں کہہ رہا ہے جو بندہ مظلوم قتل ہو جائے ہم اس کے وارث کو غلبہ دیتے ہیں, پھر وہ جتنا بھی قتل کرے وہ انصراف نہیں ہوتا ہے. یہ غور نہیں فرما رہے, سرکار جب تشریف لائیں گے, سرکار تشریف لائیں گے, سرکار قائم بادلوں پر بیٹھ کے آگے کعبے کی چھت پہ اتریں گے, خطبہ دیں گے. پوچھا گیا میرے مولا سے کہ کائنات عالم میں صرف اللہ کا گھر ہی ملا ہے, اتنی بڑی کائنات میں صرف اللہ کا گھر ہے جہاں کائنات اتریں گے, کہیں اور اوپر جاتے بیت المقدس میں آ جاتے, کسی اور جگہ پہ آ جاتے, کعبے کی چھت میں کیوں ہے؟ سمجھ لگا چاہے لبن میرا رجب آتے دن سے کعبے کے سینٹر میں ولایت کا بیج بویا گیا, آج قائم کی شکل میں مکمل ہو رہا ہے. وہ جو زمین میں ولایت علی کا آئے ہائے ہائے ہے, قائم ولایت علی کے مظہر بھی ہے, ولایت مصطفیٰ کے مظہر بھی ہے, ولایت اللہ کے مظہر بھی ہے. سرکار آئیں گے بادلوں پہ بیٹھ کے, قیمتی بات, سرکار نے جو جنگ کرنی ہے سرکار کا سامان کہاں سے آئے گا؟ سرکار نے جو بدلہ لینا ہے, کربلا کا میدان 10 محرم, سرکار حسین دین سے زمین پہ آئے, آسمان سے نوری کپا اترا. حسین دو چیزیں چاہیے, بندہ شیعہ ہونا, شیعہ شیعہ ہونا اور بات ہے, شیعہ کہلوانا اور بات ہے. وہ شیعہ ہے وہ میرے سے خطاب کرے, میرے ساتھ وہ بولے گا, نوری کپا اترا. حسین اللہ کہہ رہا ہے دو چیزیں ہمیں دے دے, کیا کیا چاہیے؟ کائے کالا میں عباس دوسری بول سے کہا, یار میں نے انتقام پڑھنا ہے تو انتقام کے لیے جو جو چیزیں گئی ہیں انہیں بھی تو بیان کرنا ہے کہ نہیں؟ کہا ایک علم عباس سے دے, دوسرا دل سے کہا. یہ دو چیزیں چلی گئی ہیں, یہ دونوں چیزیں میرے مولا قائم کے خزانے میں موجود ہیں. جب ہے نا سرکار فرماتے ہیں ایسا اجد حرم قائم علیہ السلام نزلت سیوف القتال علی کل سیف اسم رجل واسم رجل ابھی کا. میرے امام فرماتے ہیں جیسے ہی ظہور قائم ہوگا نا اللہ آسمان سے 313 ذل فقارے نازل کرے گا. میں آپ نے غور ابھی تک نہیں سنا, جناب علی کی ذوالفقار کہاں سے آئی تھی؟ میرا بولنا ہے, دو چار دن آگے بیٹھے ہی بولو, پچھلے دن تو میں نظر ہی نہیں آ رہا, نہ انہیں نظر آ رہے تھے لائٹ بھی جائے, ہوں شیخ صاحب نظر آئے تھے تو نال دیکھو پاٹا پور سے دو چار بندے ہور نظر آ گئے تھے, شاہ صاحب بھی نظر آ گیا, پتہ میں پچھا لگا کے آ جائے یہ اب سب ہی نظر آ رہا ہے, لائٹ بہت زیادہ نظر نہیں آ رہا. آپ نے غور فرما رہا ذوالفقار کہاں سے آئی, اٹھے کوئی لوہار پر بیٹھے, اللہ نے کوئی لوہار بٹھایا ہمارے جو تلوارے بناتا پھر رہا ہے. اچھا میں بحث کرتا ہوں, جو
آئینہ اس کے بارے میں اللہ قرآن میں کہہ رہا ہے انا انزلنا الحدیدہ کہ ہم نے خاص لوہے کو نازل کیا. اللہ یہ کہہ رہا تھا میں کہنے لگا کہ اللہ نے خاص لوہے کو پیدا کیا میں جی پیدا کیا ان لڑکوں میں. ٹھیک ہے جی شاہ صاحب کیا آیت کا ترجمہ کیا بوا کرتا کے کچھ لوگ کی ترجمہ دے. اچھا میں کہہ رہا ہوں کہ پیدا کیا آپ کہہ رہے ہیں نہیں نہیں نازل کیا. میں کہہ رہا ہوں پیدا کیا سارے کہہ رہے ہیں نہیں مولوی صاحب تھی ہل گئے ہو پیدا نہیں کیا نازل کیا ہے. تو پھر میں آپ جملہ کہنے لگا غازی آباد میں تو سیا ہوگا اس کا ہاتھ بتائے گا کہ یہ سیا ہے. تو پھر میں بتا جملہ کہنے لگا عزت خدا بھی دیتا ہے اوقات دیکھ کر اور ملتی جو ایسے ویسے کو ہلتی نہ ذوالفقار تلوار رب نے دی ہے مگر ہاتھ دیکھ کر لال سلندر آپ نے غور فرمایا ذرا جملے پہ بولنا چاہیے تھا نا میرے ساتھ ہائے ہائے جس کے ہتھیار بھی اللہ نازل کرے ہائے ہائے ہائے. تو جب اتنا اللہ کے معنی کیا ہے کہ ہم نے نازل کیا تو پھر جب تلوار کے بارے میں آئے وہ تو نازل کیا جب علی کے بارے میں آئے تو پھر پیدا کیسے ہو گیا نازل ہوا. سرکار قائم آئیں گے جس تلوار سے لڑنی ہے وہ تلوار نازل ہوگی خالی ذوالفقار نہیں آئے گی علم بھی آئے گا اور سرکار قائم نے علم نہیں اٹھانا یہ نوکر جبرائیل کس لیے رکھا ہے اور جس کے نوکر ایسے ہو جس کے غلام ایسے ہو سرکار آپ علم پکڑ کے چلیں گے اور میں پوری بات سناؤں گا اور کرنا بہت ٹائم ہے میرے پاس. سرکار آئے کیسے آئیں گے نا نزل السیوف الکتاب میں علی کل سیف اسم رجل اسم رجل نبی جب 313 ذوالفقار نازل ہوگی ہر ہر تلوار پہ مجاہد کا نام بھی ہوگا اس کے باپ کا نام بھی لکھا ہوگا. ایک ساتھ محلہ ڈھیلا پہ گیا جی ہائے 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 ہر ذوالفقار پہ مجاہد کا نام اس کے مفضل کھڑے ہو گئے مفضل کھڑے ہو گئے. مولا مولا آپ چھٹے مولا سے کہتے ہیں مولا آپ کہتے ہیں کیسی ظہور قائم ہوگا آسمان سے ذوالفقار نازل ہوگی. آپ نے کہا کچھ قائم کے سپاہی اللہ نے بڑی دیر سے اکٹھے کرنے شروع کیے ہیں خود کو دنیا سے پردہ کر گئے ہیں انہیں کون اٹھائے گا. میرے امام کہتے ہیں یاد رکھنا کیسے ذوالفقار نازل ہوگی نا جس ذوالفقار پہ جس سپاہی کا نام لکھا ہوگا اگر دنیا کہ مولا ہمیں بھی کسی کھاتے میں ڈال دے لا دیا کرو تو سب لازمی کسی بندے میں کرنٹ لوا رہے تھے آپ کی زندگی ہو اور نہیں ایسا ہوتا ہے لیکن اچھی بات ہے عقیدت اپنی جگہ پہ ہے لیکن یہ تو بے زبان کی دینے کیا پتا کہ ہم نے کہاں جانا ہے کہاں نہیں جانا. اب آپ نے غور فرمانا میں قیمتی جملہ کہنے لگا ہر ایک تلوار پہ کس کا نام لکھا ہوگا مجاہد کا اور اس کے یا قیامت والے دن کہڑے نام بلائے جاؤ گے ماں دے نام والے ساری دنیا سیا سنی سنو میں پیغام دینے لگا واقعہ آباد میں میرے مولا کا فرمان نہ ہو مرتبہ محدید نے حافظ حضرت حسین مجرم ہے سرکار فرماتے قیامت والا دن آئے گا ہر ہر بندہ اپنی ماں کے نام سے پکارا جائے گا. ایک بندہ کھڑا ہو جائے گا مولا یہ کیا وجہ ہے ہر کوئی اپنی ماں سے اللہ ستار العیوب ہے کچھ ایسے پہ پردہ ڈالنا
روایت علی پر آئے ہے اس کے کردار پہ اب تین سو میرا ذوالفقار علی غور کرنا میں گل شروع کرنے لگا جائے سرکار نے اتنے بندے قتل کرنے ہیں کہ لوگ شیعہ جو ہوں گے نا شیعہ کچے شیعہ وہ بھی کہیں گے اللہ اکبر امام اتنا قتال کر رہے ہیں کب اتنا کریں گے کب 10,000 میں سے صرف 2 بچیں گے بدلہ کس کا لینا ہے سار اللہ کا جو مظلوم قتل ہو جائے ہم اس کے وارث کو جب غلبہ دیں گے پھر وہ جتنا مرضی قتل کرے اسراف نہیں ہوگا بندے جان چھڑائیں گے باقی جی کل بات کیوں آئے گی پہلے سے اپنے نہیں شروع ہوئے گی سب سے پہلے شروع کہاں سے ہوں گے اپنوں سے اپنے گھر سے شروع کریں گے کہا آؤ سامنے وہ جو آج تک علی کی ولایت میں شک کرتے رہے ہیں غور نہیں فرما رہے تو یار میں پڑھوں تو بندے ہضم ہونے نہیں چلو میں پڑھ ہی دینا جی سرکار کعبے کی چھت پہ آئیں گے میرے تو پہلے قبلہ صاحب پڑھ گئے کہ نماز کون پڑھانے سے کھڑے ہوئے گا سرکار کہیں گے نا پڑھ نماز پڑھا وہ جیسی کر کے وہ بہت اچھی بات کر گئے میں قرآن تو پوچھنے لگا جہاں قرآن بھی نہیں مانتا انہیں انشاءاللہ قرآن بھی مار پائے گی سرکار یہ ہو ہی نہیں سکتا کہ سرکار قائم حکم کرے اور ایسا نہ مانے یہ ضرورت کسی کی نہیں ہے وجہ پوچھو کیا ساری زندگی امامت نبوت کے تابع رہی ہے ظہور قائم کے بعد نبوت امامت کے تابع ہو رہے ہیں چار نبی سرکار قائم کے وزیر بنیں گے وہ وزیر بنیں گے چار میں نبی کا نام کیا رکھنا خضر عیسیٰ ادریس الیاس اللہ اکبر بابا آپ اس بات کو سمجھنے کی کوشش کرو سرکار حکم دے عیسیٰ کو نماز پڑھا نہ پڑھا ہو ہی نہیں سکتا ہے سرکار کہیں گے جب نہ مریم تقدم اس خلاف پڑھا کے نماز پڑھا دیکھا مولا میں پڑھا نہیں سکتا آپ کے آگے کھڑا ہو جاؤں میری ہوتی نہیں سرکار کہیں گے نہیں تو مریم زادہ ہے قرآن تجھے خالق کہتا ہے تو یاروں نے مرتے خال کتے بھی نہیں لیا اصل میں لگوں میں نبی نے کہا یہ دیتا ہے اور قرآن پڑھو گے صحیح آیا قرآن ہل ہل کے پڑھنا سے نہیں آیا قرآن ہدایتوں کے لیے آیا ہے جاگو یار جاگو قرآن ہدایتوں کے لیے آیا ہے پڑھو تو صحیح نا قرآن خالی ہلنا نہیں ہلو گے تو انہیں سمجھ نہیں آئے گا جی قرآن پڑھنا ہے سرکار کے لیے آگے بڑھ قرآن سے بتا کہ تو عیسیٰ مریم کا بیٹا مجھ قائم آل محمد کو نماز کیوں نہیں پڑھا سکتا قرآن سے بتا ان کے رسیہ اس قرآن دیا سے بولے گا شیخا انہوں میں اپنے کو سلام کرا گا کہو گے تو کون آ جائے گا جب کہیں گے نا قرآن کی روح سے بتا جناب عیسیٰ صاف قدم کے حق سے سورہ حجرات کی پہلی آیت پڑھ کے کہیں گے قائم آل محمد نماز کیسے پڑھو اللہ قرآن میں کہہ رہا یا ایھا الذین آمنوا لا تقدموا بین یدی اللہ اللہ کہہ رہا ایمان والو اللہ کے آگے کھڑے نہیں ہونا سن گئے ہو یعنی حجت خدا کے سامنے کھڑا ہونا ہی آئے ہے خدا کے سامنے کھڑا ہونا اللہ اکبر سلامت رہے یعنی جو حجت کے سامنے کھڑا ہو گیا تو اللہ کے سامنے کھڑا ہو گیا اللہ قرآن میں کہتا اپنی آوازوں کا نبی کی آواز پہ بلند نہ کرنا تو پھر غور کیا کرو نا قرآن کہنا کیا چاہتا ہے قرآن سمجھانا کیا چاہتا ہے اب سرکار آئیں گے نا 313 ذوالفقار نازل ہوں گی ایک تو مل گئی میرے مولا کو ایک مل گئی سرکار علی کی یہ جو ملی ہے یہ وراثت میں ملی ہے نہیں اس پہ نام نہیں لکھا یہ وراثت میں ملی ہے وارث کون ہوتا بیٹا علی کا وارث کون ہے مولا حسین کا وارث کون ہے
میں جملہ کہتا ہوں شیعہ بن کے ایک جملہ سنو جس چنگا لگے تو ایک طور اچھی گل کراں گا سارے نبی جنتی ہیں جنت جان گے کوئی علی والے بھی جان گے تو نبی نہیں جان گے تو کون جائے گا دے اب دیکھنا نبی سارے جنتی ہیں جنت میں رہیں گے اور جملہ میرا بڑا قیمتی دے جو اس کی قیمت دے گا مرتضیٰ اسے یاد کرے گا سلام کرے گا آدم سے لے کے عیسیٰ تک سارے نبی جنت میں جس کی ملکیت پر فخر کرے وہ سردار کو حسین کہتے ہیں نبی جنت میں سارے نبی جنت میں ہوں گے جنت کا سردار کون ہوگا حسین مولا لو پھر میں جملہ کہوں نبی ریت حسین وارث غور نہیں فرما رہے 1,25,000 نبیوں کا وارث کون ہے جنہوں زیارت وارثان دیو گل کرے السلام علیکم یا وارث آدم و صفت اللہ السلام علیکم وارث نوح نبی اللہ اتنا کہہ دینا سونے نا او بھائی ہلو ہم نے کتابت کرنی ہوتی بس ایسی رکھ تاکہ یہ گلا نہ کھینچے وارث کون ہے ورثہ کون ہے نبی ورثہ افضل ہوتا ہے یا وارث افضل ہوتا ہے پھر سنو نبی ورثہ ہے حسین وارث ہے 1,25,000 نبی ورثہ میں جملہ گانے لگا جو رہے تو امام زمانہ بیٹھے وہ سارے بھائی بڑا قیمتی جملہ ہے 1,25,000 نبی ورثہ ہے حسین وارث ہے حسین ورثہ ہے قائم وارث ہے لوڑی نہیں فرمارے حسین کا وارث کون ہے سرکار لینا ہے سرکار نے قبروں سے اٹھائے جائیں گے سرکار فرماتے ہیں جو منکر ولایت علی ہوگا جو منکر حسین ہوگا جو علی کے فضائل کو کھٹاتا ہوگا جو آزاداری کا منکر ہوگا سرکار قائم کافر سے نکالیں گے اٹھاؤ اسے بے شام جناب کمروں سے اٹھایا جائے گا جو میدان حشر میں جو ہوگا حشر وہ تو بعد میں ہے رجب پہلے ہونی ہے سرکار نے ایک ایک کو نکالنا ہے ایک ایک کو نکالنا ہے اور یہی تو مثال میں سمجھاتا ہوں سرکار قائم جب جماعت کرانے لگیں گے نا عیسا پیچھے آ کے کھڑا ہو جائے گا ساری باتیں آپ کی مجھ سے زیادہ آتی ہیں جس جملے میں سمجھو تو پھر گالا بے بدے کی جائے سرکار تکبیرۃ الاحرام کے لیے اپنے ہاتھوں کو اللہ والے ہاتھوں کو بلند کریں گے نا آئے ہے اچانک روک دیں گے مجھے جی مولا ساتویں لائن کے تیسرے بندے کا سر درد سے جدا کر میرا مولا سجا گیا ہے یعنی کربلا ولایت علی کا تسلسل ہے یہ کربلا کربلا کا میدان سجا ہی ولایت علی کی خاطر ہے جو بھی آ کے کہتا رہا کسی نے کہا محمد کا بیٹا ہے آئے ہائے ہائے سارے کس کی بات کر رہے تھے علی کا بیٹا علی کا بیٹا تو مسئلہ کیا تھا علی جن ولی اللہ کی بتا کے لیے سرکار قائم قبر سے اٹھائیں گے جناب مختار نے جو لیا نا بدلا وہ انتقام خفی تھا ابھی جلی آنا ہے 3,00,000 بندہ مختار نے مارا ہے یہ تو انتقام نہیں دیکھنے قائم سرکار اتنے بندے ماریں گے لاکھوں کے ڈھیر لگ جائیں گے اور کون کون مارے جائیں گے ہر وہ بندہ جو منکر ولایت علی ہوگا
اس کی کوئی معافی نہیں ہوگی. اور ہر کوئی بندہ اپنی اپنی گردن سنبھال کے رکھے ہائے کہ یہاں ذوالفقار قائم نہ چل جائے. ایک ذوالفقار کے وارث ہوں گے قائم. صحابی کتنے ہیں؟ باقی 313 تو نازل ہوں گی. ایک نکل گئی, باقی کتنی رہ گئی؟ تو 13ویں کدھر ہے بھائی؟ سرکار کے جرنیل جو ہے وہ میں آپ کو بتاؤں, سرکار کے جرنیل 313 ہے. 313 تو ظہور کی شرط ہے. 313 ظہور کی شرط ہے. سرکار کا جو لشکر ہوگا 90 لاکھ سے لے کے 1 کروڑ تک ہوگا. میرے امام کہتے دعا مانگا کرو جو لشکری ہونے کا قائم کے ان کے کسی کے گھوڑے کی رکاب پکڑنے کی بھی ڈیوٹی مل گئی. سمجھو تم نے مشیت کی باتوں میں ہاتھ لگا لیا. ہم سپاہی بننے کی تو خواہش نہیں کر رہے ہیں. جو مولا کے سپاہی ہے ان کے گھوڑے کی نکان پکڑنے کی بے شک ایسے ہی ہے. بھائی اولیاء کے سامنے کیا ہوں گے؟ ہائے ہائے اللہ جنہیں ملائکہ کی سب میں یہ بار کرے. اللہ سرکار سرکار کا جب لشکر اکٹھا ہونا شروع ہوگا نا, میں جملہ کہتا ہوں وہ 11 بجے انہوں نے کیا تھی لیکن وہ جلوس بھی تو نکلنا نا. اچھا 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 وہاں پہ جلوس بھی ہے. اچھا جلوس جلوس ٹھیک ہو. جو ہوگی میں جلدی جلدی گل کرنا وا, کیونکہ مجھے ٹائم دیا تھا یہ جس نے نعرہ لگایا اس نے مجھے کہا تھا ہائے ہائے کیونکہ نعرے تو مجھے پتا چل گیا کہ بھائی ٹائم پورا ہونے لگا ہے. دین مکمل ہے جی, ہو گیا جی. تھوڑی زندگی ہوگی میرے نام بولو گے تو پھر میں گل بتاؤں گا. دین مکمل کب ہوگا؟ جدید خم سے علی کی ولایت کے اعلان سے. جب تک علی کی ولایت کا اعلان نہ ہو اللہ کا دین مکمل ہی نہیں ہوتا ہے. ٹھیک ہے, اگر تم نے علی کی ولایت کا اعلان نہ کیا اور ہم غور کرو تو سب کلے بول نہ دے پھر اور کہیں بولے نہ بولے. وہ جو قدیر پہ مکمل ہوا وہ کس کا دین تھا؟ تو جی میں سپیکر پہ اعلان کر کے ریکارڈ کروا رہا ہوں, گلی محلے بازار چراہے ہر جگہ آ جائے. وہ جو قدیر پہ مکمل ہوا وہ اللہ کا دین نہیں تھا, تمہارا دین. اب تمہارے میں کون ہے؟ علی جاؤں ماں اکمل تو لکم دین نکم لکم. وہ تو مصطفیٰ اخلاق 30,000 سے کہہ رہے تھے, آج میں نے علی کی ولایت سے تمہارا دین مکمل کر دیا. اگر لکم اللہ خطاب مصطفیٰ سے کر رہا ہے تو پھر مصطفیٰ کا دین, اگر لکم وہ صحابی ہے جن سے مصطفیٰ کلام کر رہے ہیں تو پھر وہ صحابہ کا دین. ہمارا دین وہ جو سامنے تھے قیامت تک جتنے آنے ان کا دین, اللہ کا دین نہیں. وہ جو خدیر سے مکمل ہوا بات آ رہی ہے نا پیچھے تک سارے صاحبان ٹہرانے رہو میرے پتا چلے تو سارے لال. وہ جو خدیر سے مکمل ہوا وہ اللہ کا دین, اللہ کا دین کا مکمل ہوگا. میں پڑھ لیے تو مسیح علیہ لال پڑھیں گے بسم اللہ الرحمن الرحیم اذا جاء نصر الله والفتح فعليت الناس يدخلون في دين اللہ افواجا. جب نصر اللہ اور فتح اللہ اکٹھے ہو جائیں گے. بچیاں جی پڑھ رہے ہیں نا ریت نام زمانہ میں سلام سے شریف فرما ہے کہ جب نصر اللہ اور فتح اللہ اکٹھے ہو جائیں گے اور ایک دن ماں سید کلو نفی تین اللہ پھر تم لوگ دیکھو گے ایسے فوج در فوج لوگ اللہ کے دین میں داخل ہوتے ہیں. اللہ کا دین تب مکمل ہوگا جب نصر اللہ اور فتح اللہ اکٹھے ہو گے. یہ نصر اللہ